بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. والعصر ان الانسان لفی قسر. زمانے کی قسم انسان در حقیقت بڑے گھاٹے میں ہے. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں اور ایک دوسرے کو حق بات کی نصیحت کریں اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کریں.